کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کے خامیوں کو سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں سید ارشد، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ ٹپا چبوترا پولیس اسٹیشن حدود محبوب کالونی میں ایک گوڈاؤن میں آگ لگ گئی۔ یہ آگ کی وجہ سے 3 لوگ جھلس گئے۔ فوراً ان کو عثمانیہ ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ بہرحال 2 فائر انجن اور مقامی لوگوں کی مدد سے بھی کئی لوگوں کی جان بچی۔ اطلاع ملتے ہی آصف نگر اے سی پی غوث محی الدین بھی موقع پر پہنچے۔ آگ کی وجہ شارٹ سرکٹ بتایا جا رہا ہے، کیونکہ کل شام سے ہی کرنٹ کا آنا جانا تھا، جس کی وجہ سے یہ آگ لگ گئی۔ پولیس اس معاملے میں کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ میں شیخ رحمت علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔